اور سارے ڈراپ سین آف القیامہ میں سے ایک ڈراپ سین ایک اس پیغمبر کی ٹریجک سٹوری ہے کہ جس کے نام پہ انسانیت کی تاریخ کا سب سے بڑا شرک ہوا ہے. کون ہے وہ؟ عیسیٰ ابن مریم. سر بت پرستی کے اوپر اتنا شرک نہیں ہوا جتنا عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر ہوا ہے. آج بھی بت پرست آپ بہت کھینچ تان کے کر لیں گے تو 90-95 کروڑ نکلیں گے, لیکن 2.25 ارب عیسائی جو اپنے آپ کو ایک آسمانی ریلیجن سے منسوب کر رہے ہیں, جیزس کرائسٹ کے ساتھ منسوب کر رہے ہیں, اس شخصیت کے ساتھ جس کو قرآن بھی کہتا ہے وجیہن فی الدنیا والآخرہ, کہ جو دنیا اور آخرت میں اللہ کے حضور وجاہت والے ہیں اور مقربین میں ہیں, جن کو اللہ تعالیٰ قرآن میں جگہ جگہ ان کی تعریف 25 دفعہ نام جن کا ہے, جگہ جگہ تعریف آئی ہے کہ وہ اللہ کے اذن سے مردوں کو زندہ کرتے تھے, مادر ذات کوڑی اور جزام کے اور اس طرح کے جو مریض تھے ان کو شفا دیتے تھے اللہ کے اذن سے, اندھوں کو آنکھیں دے دیتے تھے اللہ کے اذن سے, مٹی کی مورت میں پھونک مارتے تھے وہ پرندہ بن جاتی تھی اللہ کے اذن سے, اور بغیر باپ کے اللہ نے پیدا کیا اور روح اللہ کہہ دیا, اللہ کی روح, اور کیا کیا تعریفی کلمات آئے ہیں, یہاں تک کہ ان پہ شرک کا الزام لگا. اللہ نے عیسائیوں کو جواب دیتے ہوئے حضرت عیسیٰ کی طرف سے صفائی پیش کی, لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم, وہ لوگ کفر کر رہے ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ عیسیٰ ابن مریم ہی اللہ ہے. وقال المسیح, جبکہ مسیح تو یہ کہا کرتے تھے, یا بنی اسرائیل, اے اولاد یعقوب, اعبدوا اللہ ربی وربکم, اسی رب کی عبادت کرو جو میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے, انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار, بے شک جو کوئی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا اللہ نے ایسے شخص پہ جنت حرام کر دی ہے, اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے, وہاں پہ اس کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. جیزس کرائسٹ کا یہ خطبہ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 72 میں اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کی صفائی پیش کر دی ہے. پھر آیت نمبر 73 میں آگے جا کے اللہ فرمایا, لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ہوا ثالث ثلاثہ, اللہ تین میں سے ایک ہے, وہ بھی کافر ہیں, یعنی پروٹیسٹنٹ بھی کافر اور کیتھولک بھی کافر. پھر آگے چل کے سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 75 میں کہا کہ عیسیٰ اور ان کی ماں کھانا کھایا کرتے تھے, ایسوں کو اپنا مشکل کشا حاجت روا ان کو معبود مانے ہوئے ہو جو نہ اپنے نفع کے مالک ہیں نہ نقصان کے, جبکہ اللہ ہے نفع اور نقصان کا مالک. پھر سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 17 میں آیا, اگر اللہ ارادہ کرے اللہ کا کوئی کیا بگاڑ لے گا اگر وہ عیسیٰ اس کی ماں اور سب لوگوں کو ہلاک کر دے, اور یہ مانے نبی علیہ السلام کے لیے بھی آیا, قل ارائیتم ان اہلکنی اللہ ومن معی او رحمنا فمن یجیر الکافرین من عذاب علیم. سورۃ الملک, اے نبی تم فرماؤ اگر اللہ مجھے اور میرے صحابہ کو ہلاک کر دے تو ہم اس کے اوپر تو کوئی اختیار نہیں رکھتے, تو کافروں کو کون اللہ کے عذاب سے بچا سکتا ہے, تو یہ تو خود ڈرا کرتے تھے. ہاں نبی علیہ السلام کو اللہ نے گارنٹی دی, وہ حدیث شفاعت میں آتا ہے, قرآن میں بھی اشارتاً اس کا ذکر موجود ہے, اللہ نے امن دیا قیامت والے دن, لیکن نبی علیہ السلام نے کبھی اس پہ فخر نہیں کیا, ہمیشہ عاجزی کا اظہار کیا. تو وہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ڈراپ سین ہے نا سر, یہ چونکہ انبیاء کے حساب کا ذکر ہو, یہ سوال ہمارے پاس آئے اور ہم سورۃ المائدہ کے آخری رکوع کو ڈسکس نہ کریں, اوہ ہائے ہائے, قیامت والے دن اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قیامت الدین کیا ہوگا, وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمْ, اللہ فرمائے گا اے عیسیٰ ابن مریم. اچھا یہ ماضی کے سیگوں سے یہ واقعہ بیان ہو رہا ہے, حالانکہ یہ ادھر مستقبل کا سیگا ہونا چاہیے, لیکن میں ترجمہ کر رہا ہوں مستقبل کا. یہ عربی کا ٹیسٹ وہ لوگ فیل کر سکتے ہیں جو عربی کی زبان کو جانتے ہیں. عربی زبان میں خصوصاً قرآن کی ٹرمنالوجی کے اندر جب کسی بات پہ زور دینا ہوتا ہے نا تو اسے ماضی کے سیگے میں ایڈریس کیا جاتا ہے. ماضی تو ڈیفینیٹ ہوتا ہے نا, یعنی اگر میں کہوں کہ ذوالفقار علی بھٹو پاکستان کے پرائم منسٹر تھے تو یہ ڈیفینیٹ ہے, اور اگر میں کہوں کہ مولانا فضل الرحمان پرائم منسٹر تھے تو ڈیفینیٹ نہیں, پتہ نہیں بنتے ہیں نہیں بنتے, حالانکہ انہوں نے امریکنز کو 2-3 بار ریکویسٹ بھی کیے سانوی ازما کے دیکھو. ہاں اچھا, مستقبل میں ہو یا نہ ہو, یا ڈاکٹر تعلق قادری صاحب پاکستان کے پرائم منسٹر تھے یا ہوں گے, کوئی نہیں ڈیفینیٹلی کہہ سکتا. قرآن ماضی کے سیکھوں میں اس لیے بات کرتا ہے کہ چونکہ یہ ڈیفینیٹ ہے کہ قیامت کا دن ہوگا, عدالت قائم ہوگی, حضرت عیسیٰ کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ گفتگو کرے گا,
لہذا سمجھو یہ ہو چکا، ہو چکا. یہ جس طرح ماضی ڈیفینیٹ ہے نا، اسی طرح یہ بھی ڈیفینیٹ ہے کہ یہ ہو چکا. اب آپ کو سمجھ آئے گی. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ، اور یاد کرو جب اللہ کہے گا اے عیسیٰ مریم کے بیٹے، أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ، کیا تو نے لوگوں سے کہا تھا کہ تجھے اور تیری ماں کو اللہ کو چھوڑ کے معبود مان لیں؟ یہ حساب ہو رہا ہے نا، حساب. تو اللہ کو نہیں پتا کہ عیسیٰ نے نہیں کہا ہوا. حضرت عیسیٰ کو چاہیے تھا، یا اللہ تو نے تو قرآن میں نازل کر دیا ہوا ہے نا کہ میں تم سے یہی کہتا تھا تیری عبادت کرے. سر اللہ کو کون اتنے کانفیڈنس کے ساتھ جواب دے سکتا ہے؟ یہ آپ کے بابا ہی کہہ دے رہے ہیں اسرائیل کو روح کھول ہی. یا اللہ میں اس وقت تک جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک سارے مرید نہ لے جاؤں. من لگتا ہے انہوں نے لے ہی جانے نے، پر کدھر اور. خوف خدا کرے، کیا تو نے کہا تھا؟ اب جو آپ دیکھیں، قال سبحانہ، کہیں گے اللہ تو پاک ہے. ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق، میری کب یہ جرت ہے کہ جس چیز کا میں اہل ہی نہیں ہوں وہ کہہ دوں؟ ہوئے ان کنت قلتہ، بالفرض اگر میں نے یہ ایسی کوئی بات کی ہوئی ہے، فقد علمتا، تو یا اللہ تجھے تو پتا ہوگا. ہوئے تعلم ما فی نفسی، تو جانتا ہے جو میرے اندر بھی ہے. ولا اعلم ما فی نفسک، اور اے اللہ جو تیرے جی میں ہے وہ میں نہیں جانتا. یعنی مجھے نہیں پتا کہ یہ تو مجھ سے پوچھ رہا ہے آگے ہونے والا کیا ہے، میں ڈر گیا ہوں. مجھے نہیں پتا تیرے اندر کیا ہے، تو کیا فیصلہ کرنے والا ہے؟ یہ کون ہے؟ پیغمبر، عام پیغمبر نہیں، اولو الازم پیغمبر پانچ، محمد رسول اللہ، ابراہیم، نوح، موسیٰ، عیسیٰ علیہ السلام اجمعین. سورہ شورا آیت نمبر 13، وہ کہہ رہا ہے یا اللہ مجھے نہیں پتا تیرے دل میں کیا ہے، بہرحال میرے دل میں ہے. اگر میرے کہیں دل میں بھی خواہش چھپی تھی نا کہ مجھے لوگ پوچھیں تو تیرے علم میں تو ہوگی. اوئے انک انت علام الغیوب، بے شک غیب کا علم تو تیرے پاس ہے. آپ کہتے ہیں بابوں کے پاس ہے. حضرت عیسیٰ تو کہہ رہے ہیں اللہ یہ دل کا حال تو ہی جان سکتا ہے. ما قلت لہم الا ما امرتنی بہ، اللہ میں نے تو صرف ان سے اتنا ہی کہا تھا جو تو نے مجھے حکم دیا تھا، ان اعبدوا اللہ ربی و ربکم، عبادت کرو اس ایک اللہ کی جو تمہارا بھی رب ہے اور میرا بھی رب ہے. وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ، اور اے اللہ جب تک میں ان میں موجود تھا ان پر گواہ تھا. فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي، اور جب تُو نے مجھے اٹھا لیا، كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ، پھر تو ہی ان کو دیکھ رہا تھا. اللہ اکبر. وَأَنْتَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيد، اور تو ہر چیز کے اوپر گواہ ہے. اِن تُعَذِّبْهُمْ فَإِنَّهُمْ عِبَادُكَ، اب اگر تو انہیں عذاب دے دے تو تیرے بندے ہیں. وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اور اگر تو ان کو معاف ہی کر دے تو یا اللہ تو غالب ہے، حکمت والا ہے، تجھے کون پوچھ سکتا ہے، تو معاف بھی کر دے. نا، شرک کی کوئی معافی نہیں. جواب سنیں اللہ کا، قال اللہ هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، یہ آگے بھی آیا چلتی ہے. آج وہ دن ہے سچوں کو صرف سچا عقیدہ فائدہ دے گا، کوئی سفارش قبول نہیں ہوگی. سر یہ ہے عیسیٰ ابن مریم، اب آپ اپنے بابوں کو دیکھیں اور اس اتنے وجاہت والے پیغمبر کو دیکھیں.